नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद है आप सभी खैर आफियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो बड़ी अहम होने वाली है। स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें, मुकम्मल देखें। आज के वक्त में जो वक्फ बोर्ड का मसला चल रहा है, आपने बखूबी उसको देख लिया होगा। आपको सोशल मीडिया के ज़रिए कहीं ना कहीं पर उसको जो है नज़र आपको आ गया होगा कि आखिरकार वक्फ बिल जो चल रहा है वो पास हो गया है, लेकिन उस पर जो मोहर लगनी बाकी थी अभी थोड़ा उसका खुलासा अच्छे से नहीं हो पाया है। लेकिन आज की इस वीडियो में जो हम बात करेंगे, हम ये बात करने वाले हैं, आखिरकार कुछ मुसलमान ये सोचने वाले हैं, ये सोच रहे हैं कि आखिरकार ऐसे वक्त में हम क्या करें। लेकिन हमें घबराना नहीं है, हमें परेशान नहीं होना है, क्योंकि अल्लामा इकबाल ने क्या शेर लिखा है कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौह कलम तेरे हैं। क्योंकि कुछ लोग तो सिर्फ ऐसी वीडियोस बनाने में लगे हुए हैं जो क्या सिर्फ दुनियावी फ़ायदे के लिए। लेकिन मेरे अजीज़ों, मैं उनसे ये कहना चाहूँगा, आज का जो वक्त है, इतना पुरखतर दौर जो चल रहा है, जिससे कि आपको मालूम होगा वक्त बिल्कुल लेकर के चल रहा है कि आपकी जितनी भी दरगाहें हैं या फिर कब्रिस्तान वगैरह हैं, वो सब जो है वक्त प्रॉपर्टी यानी कि नहीं रहेगी, सिर्फ वो जो है सरकार की प्रॉपर्टी में चली जाएगी। उसके बाद आपको बिना इजाज़त के जो है ना ही तो कब्रिस्तान के अंदर दाखिल होने दिया जाएगा और ना ही आप दरगाहों पर बिना सरकार की इजाज़त के जो है जा पाएंगे। लेकिन याद रखना मुसलमानों, आज हम सिर्फ इसी में लगे हैं, अपनी दुनियावी इज़्ज़त कमाने में लगे हैं। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में क्या इरशाद फरमाता है कि वतुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा। इज़्ज़त और ज़िल्लत जो है वो खुदा के हाथ में है। खुदा जिसको चाहे इज़्ज़त दे, जिसको चाहे ज़लील करे। यानी कि मेरे अज़ीज़ो मोहतरम बुज़ुर्गों, मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि मुफ्ती सलमान अज़हरी ने जो इस बात को लेकर के हम लोगों को समझाया है, आपने शायद हो सकता है बयान सुन लिया हो, लेकिन एक छोटी सी क्लिप के ज़रिए मैं भी आपको वो बयान सुनवाऊँगा और मैं भी सुनूँगा इंशाल्लाह। तो आपको समझ में आएगा कि आखिरकार ऐसे पुरखतर दौर में जो है हमको करना क्या चाहिए। क्योंकि कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि मुत्तहिद हो जाओ, बहुत सारे ऐसे फ़िरक़े हो रखे हैं। क्योंकि आज का वक्त जो है शिया सुन्नी ये सब चीज़ों में जो लोग बटे हुए हैं, आज का वक्त इन चीज़ों में जो है उलझने का नहीं है। ये जो है हमारे अंदरूनी मसले हैं, इन पर बैठकर अगर उलमा बैठकर जब बात करेंगे तो इसका मसला भी हल हो जाएगा। लेकिन अभी जो वक्त चल रहा है, अपनी आपकी जो है मस्जिदों को निशाना बनाया जा रहा है, आपके मदारिस को निशाना बनाया जा रहा है, आपकी दरगाहों पर निशाना बनाया जा रहा है। ये मुफ्ती सलमान अज़हरी की छोटी सी वीडियो है, इसको आप ज़रा सुन लें और मैं भी सुन लेता हूँ। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोज़ आपकी खिदमत में लाता रहता हूँ जिससे कि आपको बेनिफिट मिलता है। तो आपके ऊपर लाजिम बनता है कि वीडियो को लाइक करके जाएँ और प्यारा सा कमेंट करके जाएँ और आपस में जो है मोहब्बत के साथ रहने का जो है सलीका सीखें। क्या हमारे नबी ने हमको हिदायत दी, क्या हमारे नबी ने हमको तालीम दी, हम उस तालीम को जो है अपनाते हुए अगर नज़र आएंगे, अगर हम अपने नबी की जो हिदायत है, तालीमात हैं, उसको अगर हम अपनाएंगे तो इंशाअल्लाह जितनी ये आजकल की खुराफातें चल रही हैं, दंगे फसाद चल रहे हैं, ये हमको इस चीज़ की जो है इस चीज़ के लिए आगाह कर रहे हैं कि मुसलमानों जागो, मुसलमानों उठ जाओ। लेकिन अभी क्या है, हमारे लोग ये सोच कर बैठे हुए हैं कि नहीं नहीं हमारे घर पर तो ऐसे नहीं हो रहा है, वो तो वहाँ फुला जगह हो रहा है, फुला जगह हो रहा है। लेकिन एक बात हमेशा याद रखना, किसी शायर ने क्या खूब लिखा है कि लगेगी आग तो घर आएंगे कई जद में, लगेगी आग तो कई घर आएंगे जद में, यहाँ पर सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है। मेरे अजीज़ों, अगर आज हमारे पड़ोस में कहीं पर आग लगी है तो हो सकता है वो लगते लगते हमारे घर में भी आ जाए। उससे पहले पहले क्या है, हमें अपने घर का जो है इंतज़ाम कर लेना चाहिए। तो आप लोग वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और ये मुफ्ती सलमान अज़हरी की छोटी सी क्लिप है, इसको ज़रा मुलाहजा कर लें, मैं भी सुन लेता हूँ, आप भी सुन लें, ठीक है। चीजें याद रहती हैं वो अर्ज किए देता हूँ। बाकी मुझे शेर व शायरी ज्यादा याद नहीं रहती, लेकिन जो दिल पे लगती हैं बातें वो जहन में महफूज हो जाती हैं। किसी शायर ने कहा था, जगह जगह के थक चुके हैं तुम्हें ये हंगामे, नशाते लज्जते ख्वाबे गिरां बदल डालो। क्या मतलब है? रोज एक एक हंगामा होता है, तुमको जगा रहा है, उठ जा ए मुसलमान उठ जा। नशाते लज्जते ख्वाबे गिरां बदल डालो, लंबी नींद सोने की जो आदत पड़ी हुई है इस मजे को बदल डालो। गलत रवि से मनाजिल का बौद बढ़ता है, मुसाफिरों रविशे कारवां बदल डालो। शायर ने कहा है, इधर उधर की लय में चलते रहोगे तो मंजिल लंबी हो जाएगी। जिस रास्ते पर तुम्हें चलना है, अगर बार बार इधर उधर मुड़ते रहोगे, गलत रवि इसको कहते हैं, गलत चलने से मनाजिल का बौद बढ़ता है, मंजिल लंबी हो जाती है, जहां पहुंचना था वहां पहुंच ही नहीं पाओगे। इसीलिए शायर कहता है, मुसाफिरों रविशे कारवां बदल डालो, काफिले के चलने का जो तरीका है इसको बदल लो तुम। ये पूरी की पूरी बात हम पर फिट होती है, चलने का अंदाज बदल डालो है नौजवान।
جہاں کسی کے گھر میں آگ لگی ہو، دھواں اٹھ رہا ہو، اور اگر کوئی نوجوان اندر بیٹھ کر کے یہ کہتا ہو کہ یہ ساون کا موسم ہے یا پھر یہ ابر رحمت ہے، تو اس کی سوچ پر ہم کیا کہیں؟ جہاں آج پوری قوم قسم پرسی کے عالم میں ہو، امت محمدیہ کے یہ حالات آج دیکھ رہے ہیں، روزانہ دیکھ رہے ہیں۔ تم شیئر تو کرتے ہو، ہر جگہ شیئر کرتے ہو، اور سارے ریلز پر تم جو دیکھتے ہو ہنگامے روز، صرف ہندوستان کے نہیں پوری دنیا بھر کے فلسطین کے مظلوم بچوں کی لاشیں دیکھتے ہو اور شیئر کر کے آگے بڑھ جاتے ہو، ان کی چیخیں، ان کے راکھ کے ملبے، ان کا ڈھیر، ان کے تباہ و برباد گھر، ایک ایک قبر میں 80 لوگوں کی لاشیں، یہ سب کیا تم نہیں دیکھتے؟ شیئر کر کے آگے بڑھ جاتے ہو۔ یہی تو ہنگامے ہیں جو تمہیں دھگا رہے ہیں، جگہ جگہ کے تھک چکے ہیں تمہیں یہ ہنگامے خود ہی تھک گئے، یہ اٹھتا نہیں ہے۔ ایک دور وہ تھا 100 سال پہلے کا، جب یہاں پر موجود انگریز اس قوم کو دیکھ کر یہ کہنے پر مجبور ہو گیا تھا، یہ فاقہ کش موت سے ڈرتا نہیں، ذرا بھوکیوں پر بھوکا رہتا ہے لیکن موت سے ڈرتا نہیں۔ روح محمدی اس کے بدن سے نکال دو، روح محمدی ان کے بدن میں تھی، انگریز تھر تھراتے تھے۔ اس قوم کا کوئی جواب ہی نہیں ہے۔ سب سے زیادہ اگر کسی چیز سے ڈرایا جا سکتا ہے تو موت سے، اور یہ قوم ایسی ہے کفن تو اپنے کندھے پر لے کر گھومتی ہے، جہاں موت آ جائے سو جائے۔ یہ فاقہ کش موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمدی اس کے بدن سے نکال دو۔ یہ کس کی بات تھی؟ انگریزوں کی بات تھی۔ اور آج حالات بدل گئے ہیں، سارا کا سارا زمانہ تم پر آج بھوکے بھیڑیا کی طرح جھپٹ پڑا ہوا ہے۔ اور ان حالات میں آپ سے سوال کرتا ہوں، ایک طرف تیز آندھیاں چل رہی ہیں، ایک طرف گھر کے اندر آگ لگی ہوئی، ایک طرف بھوک اور پیاس کی شدت ستا رہی ہے، ایک طرف تمہارے بھائی بہنوں کی بیماریاں ستا رہی ہیں۔ جب اتنے سارے معاملات ہوں تو اے نوجوانوں بتاؤ تم کیا کرو گے اس وقت؟ رات بھر بیٹھ کر گیم کھیلو گے؟ کیا یہ گیم کھیلنے کا وقت ہے؟ اس نوجوان پر کیا یہ افسوس نہیں ہوتا کہ اس کے پوری امت کے حالات ایسے ہیں کہ بچوں کی چیخیں نکل رہی ہیں اور اس کو پب جی سے فرصت نہیں ہے، ریل بنانے سے فرصت نہیں ہے، یہ مجرے کرتا ہوا گھوم رہا ہے۔ مسجدیں ویران کیوں ہیں؟ خالی کیوں ہیں؟ تم نے مسجدوں کو ویران رکھا تو مسجدیں تباہ ہونے شروع ہو گئیں، دوسروں کی نظر ہونے لگ گئیں، اور اس پر لوگوں کی غلط نظریں پڑنے لگ گئیں۔ آ جاؤ اے مسلمانوں، میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ہدایات پر ایک بات چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں، تمہارا نام اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے جڑا ہے تو یہ چیلنج کے ساتھ میں کہتا ہوں، اس رہتی دنیا میں تمہیں پوری طاقتیں مل کر وہ عزت نہیں دے سکتی جو میرے مصطفیٰ کے قدموں کی وابستگی دے گی۔ کوئی تمہیں عزت نہیں دے سکتا، تمہیں وہیں آنا پڑے گا، اسی پوائنٹ پر آنا پڑے گا جہاں پہنچ کر کے خالد بن ولید نے عزت پائی تھی۔ اسی نقطے پر آ کر جمع ہو جاؤ جہاں عمر پہنچے تھے تو فاروق اعظم بن گئے تھے، اسی نقطے پر آ جاؤ جہاں علی پہنچے تھے تو حیدر کرار بنے تھے۔ ہر ایک کو عزت اسی بارگاہ سے ملی ہے، اور جو کچھ بھی معاملات ہو رہے ہیں اس کی ایک وجہ یہی ہے، ناموس رسالت پر تم نے ہلکے پن کا اظہار کیا تو پھر ہمارے سارے مسئلے داؤ پہ لگ جائیں گے، سارے مسئلے۔ یہ تو وقف ہے، ابھی دیکھو آگے کل تمہاری اذانیں نشانے پر ہیں، تمہاری جماعت کی نمازیں نشانے پر ہیں، تمہاری مسجدیں بھی نشانے پر ہیں کہ تم اپنے گھروں پر بھی جمعہ پڑھ سکتے ہو، چھتوں پر بھی نمازیں پڑھ سکتے ہو۔ یہ سب معاملات آئیں گے، برقع، حجاب، ٹوپی، داڑھی ویسے ہی چل چکے ہیں مسئلے، ہر چیز نشانے پر ہے۔ ارے تمہارے کھانے بھی نشانے پر ہیں، تم کیا کھاؤ گے کیا بچاؤ گے یہ بھی نشانے پر ہے۔ یہ سارے مسائل صرف اسی بنیاد پر ہے، قوت فکر و عمل پہلے فنا ہوتی ہے جب کسی قوم کی شوکت پہ زوال آتا ہے۔ اور یہ ایک بات یہ بھی میں بتا دوں، اقبال نے سچ کہا تھا، ان کے جو ہم غلام تھے خلق کے پیشوا رہے، ان سے پھرے جہاں پھرا پھر آئی کمی وقار۔ جو کچھ بھی ہوا ہے ہماری عزت و وقار میں کمی کا مسئلہ ان سے پھر جانے کی وجہ سے، نبی پاک سے تم دور ہوئے، یہ عزتوں اور وقاروں میں کمی ہے۔ عجیب سی بات نہیں ہے، یہ دوگلا پن نہیں ہے۔ میں ان نوجوانوں سے پوچھتا ہوں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کا اظہار کرتے ہو، حضور سے اپنی جان سے زیادہ محبت کی بات کرتے ہو، لیکن جب ان کے اخلاق کی بات کی جائے تو تمہیں اخلاق ان کے پسند نہیں ہے، حضور پاک کا چہرہ نہیں پسند ہے، حضور پاک کے لباس تمہیں نہیں پسند ہے، تو پھر کون سی محبت کی بات کرتے ہو؟ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے تم بے انتہا محبت کی بات کرتے ہو،
پھر وہ محبت کا تقاضا یہ ہے کہ تمہاری ظاہری زندگی میں بھی تو نظر آئے کچھ. محبت کا تقاضا یہ ہے. تم شرما جاتے ہو, دنیا کیا کہے گی مجھے, دنیا کیا کہے گی, دقیانوسی کہے گی, فنڈامنٹل کہے گی, پرانے زمانے کا کہے گی. میں چہرے پر داڑھی رکھ لوں تو لوگ مجھے پتہ نہیں کیا کیا کوسیں گے. تم نے دنیا کے لیے اپنے آپ کو بدل لیا, یہ نہیں سوچا کہ یہ وہی دنیا ہے جو 4 دن کے بعد میری دوستی کو لات مارے گی اور 4 دن کے بعد مجھے قبر میں رکھ کر کے منو مٹی پر دبا دے گی, اور مجھے جانا تو ہے, پھر قبر میں منہ دکھانا ہے تو اسی مصطفیٰ کو دکھانا. جہاں یہ نہیں پہنچ سکتے وہاں رسول پاک ہوں گے. محشر کے میدان میں جہاں کوئی سہارا نہیں ہوگا, اس وقت رسول پاک تمہارا ہاتھ پکڑ رہے ہوں گے اور تم نے ان کا خیال نہیں کیا. آ جاؤ اسی نقطے پر, اسی پوائنٹ پر جہاں ہماری کامیابی مضمر ہے. میں صرف اور صرف اپنے بیانوں میں یہی چیز عرض کرنا چاہتا ہوں, صرف اتنا چاہتا ہوں اے نوجوانوں, جس کے نام سے تم آباد ہو اس نام کے ساتھ صحیح معنوں میں جڑ جاؤ, کیونکہ قرآن کا وعدہ ہے وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. گھبراؤ مت, پریشان مت ہو, تم سب سے زیادہ بلند رہو گے. اگر اللہ نے فرمایا ہے تو یہ 100% حق ہے. اللہ نے فرمایا ہے تم سب سے زیادہ بلند رہو گے, لیکن آگے رب فرماتا ہے ان کنتم مؤمنین, اگر تم سچے ایمان والے ہو جاؤ. اور ایمان کس کو کہتے ہیں؟ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. میرے آقا فرماتے ہیں ایمان اس وقت تک کمپلیٹ نہیں ہوگا جب تک تم اپنے ماں باپ اولاد اور ساری دنیا سے زیادہ مجھ سے محبت نہ کرو. یہ ہے. اور اخیر میں یہی کہوں گا, ہر مسئلے کا حل, سارے تمام ایشوز کا خلاصہ, علاج ایک ہی چیز میں ہے کہ محمد سے وفا تمہیں ہے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا, لوح و قلم تیرے ہیں. لوگ انتظار میں ہیں, بہت سارے لوگ یہ پوچھتے بھی ہیں ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہمیں کیا کرنا چاہیے. ظلم پہ ظلم ہوتا جا رہا ہے. ظالم اپنے انجام پر ضرور پہنچیں گے, کیونکہ قرآن میں اللہ کا وعدہ ہے وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. ان قریب ظالم یہ دیکھ لے گا کہ اللہ اس کو کس پلٹی پر پلٹائے گا, کس کھائی میں گرائے گا. اسے اندازہ بھی نہیں ہوگا, اس کے بنے ہوئے جالوں میں وہ خود پھنسے گا. ظالموں کی ایک لمبی تاریخ ہے اور ان کو بھی پڑھنا چاہیے جو آج ظلم کر رہے ہیں. لیکن تمہارا کردار کیا ہو, اس سلسلے میں جو ہمارے بچے یا نوجوان سوال کرتے ہیں کیا کرنا چاہیے. پہلے سب سے پہلی چیز میں یہ کہتا ہوں, جتنا کھو چکے ہیں, جتنے جا چکے ہیں اور جو اب برباد ہوا ہے, اس چیز پر منتھن کرنا, اس چیز پر بیٹھ کر میٹنگ کرنا, اس سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ آگے ہونے والے نقصانات سے پہلے اپنے آپ کو بدل لو.